अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने शेख रशीद अहमद को 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया है। शेख रशीद अहमद की गुज़श्ता रात गिरफ़्तारी हुई और उनको 2 बजे रात को पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक शेख रशीद से शराब की बोतल भी मिली है, असलहा भी मिला है और कुछ वीडियोज़ ऐसी आई हैं जिनको देखकर लोग कहते हैं कि जी वो ड्रंक थे और उनका मेडिकल भी कराने की कोशिश की गई, लेकिन मेडिकल से फिर शेख रशीद ने इनकार कर दिया था और उन्होंने कोई कहा भी है कि मैं जी पिया हुआ हूँ, ड्रंक हूँ। तो बहरहाल शेख रशीद साहब ने नारेबाजी भी बड़ी की है और बड़ी एक नामुनासिब और नाज़ेबा ज़बान जो है उन्होंने हस्बे रिवायत आसिफ अली जरदारी, राना सना अल्लाह और बाकी जो हुकूमती रहनुमा है, सियासी जमातों के रहनुमा हैं, उनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल की है, नारेबाजी भी की है, बहुत ही यानी गालियां तक दी हैं शेख रशीद अहमद ने। आज फिर सईद गनी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी और पीपल्स पार्टी, नून लीग, सब लोग ये कहते हैं कि जी शेख रशीद अहमद की गिरफ़्तारी कानून के मुताबिक हुई है, क्योंकि उन्होंने आसिफ अली जरदारी पर संगीन किस्म के इल्ज़ामात लगाए कि आसिफ अली जरदारी ने दहशतगर्द तंजीम को पैसे दिए हैं कि इमरान खान को कत्ल कराने के लिए, और बाद में फिर वो मुकर भी गए, लेकिन वो इल्ज़ाम पहले उन्होंने अपनी तरफ से लगाया था, जिस पर पीपल्स पार्टी ने उनके ख़िलाफ़ पुलिस को दरख्वास्त दी, FIR कराई और पुलिस ने उनको उठा के अपारा पुलिस ने गिरफ़्तार किया और इनको सेक्रेटेरिएट थाने में रखा गया था। आज फिर मकामी अदालत में पेश किया गया शेख रशीद अहमद को। मीडिया टॉक भी की है उन्होंने। शेख रशीद अहमद का मोराल जो है गिरफ़्तारी के वक्त, जो मीडिया टॉक की गिरफ़्तारी के बाद रास्ते में, तो उसमें शेख रशीद का मोराल डाउन लग रहा था। शेख रशीद साहब की दिलेरी और बहादुरी, और ये तो बड़े किस्से मशहूर हैं। जब एटमी धमाके मियाँ नवाज़ शरीफ कर रहे थे तो उस वक़्त शेख साहब हुकूमत में थे, मियाँ साहब के साथी थे, लेकिन मुल्क छोड़कर चले गए थे, UK चले गए थे, पता नहीं किधर चले गए थे, और वो इसलिए चले गए थे कि भाई ये एटमी धमाके करने जा रहे हैं तो ये तो मुल्क रिस्की है, मतलब रिस्क पे है, दाव पे है, और अगर मुल्क तबाह हो जाएगा तो मैं तो बच जाऊं। तो शेख साहब बचने के लिए एटमी धमाकों से, मुल्क की तबाही की वजह से कि मुल्क तबाह हो जाएगा, लोग मर जाएंगे, तो मैं बच जाऊं, शेख साहब मुल्क छोड़कर चले गए थे। ये कहानी सबको पता है, मशहूर है। तो शेख साहब बहादुर भी हैं, जो कहते हैं ना कि जो गरजते हैं वो बरसते नहीं हैं। तो शेख साहब गरज रहे होते हैं और वो बरसने वाले नहीं हैं। शेख साहब ने आज मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग किस्सा सुनाया। एक क्राइम रिपोर्टर ने, हमारा कमर अल मुनव्वर समा TV ज्वाइन किया है, बहुत अच्छा क्राइम रिपोर्टर है, दुनिया TV में रहा है। कमर ने आज मुझे बताया, कमर अल मुनव्वर ने, कि शेख साहब के ख़िलाफ़ करप्शन के कि शेख साहब जो दावा कर रहे हैं ना कि मेरे ख़िलाफ़ कोई करप्शन का 13 वजारतें मेरे पास रहीं, मैं मेरिट पर वज़ीर रहा, करप्शन का कोई सबूत मेरे ख़िलाफ़ नहीं मिला राना सना अल्लाह को, इसलिए इन्होंने आसिफ अली जरदारी के इल्ज़ाम का बहाना बना के मुझे गिरफ़्तार किया है। ये बातें शेख साहब कह रहे हैं। तो कमर अल मुनव्वर क्योंकि क्राइम रिपोर्टर वजारत दाखिला को कवर करते हैं, तो वज़ीर दाखिला को कवर करते हैं, तो कमर ने ये बताया कि शेख साहब के ख़िलाफ़ राना सना अल्लाह को करप्शन के वाकई सबूत नहीं मिले। मैंने कहा अच्छा, मैं हैरान रह गया। मैंने कहा ये तो बहुत ईमानदार वज़ीर हुए ना। तो उन्होंने कहा नहीं, ईमानदारी की बात नहीं है, इन्होंने कोई काम ही नहीं किया, किसी का काम नहीं करते थे शेख साहब। शेख साहब के पास जो भी लोग जाते थे, शेख साहब ये काम है, तो वो कहते थे यार जाओ उधर सेक्रेटरी से जाके दस्तखत कराओ, मैंने दस्तखत नहीं करना। शेख साहब ने वजारतें संभाली है, शेख साहब ने कोई काम नहीं किया। जब काम नहीं होगा तो फिर इल्ज़ाम कैसे आ सकता है? जिसने काम ही नहीं किया, 13 वजारतें रखी हैं, भाई 13 शोबों के आप एक्सपर्ट थे, माहिर थे, आपको मेरिट पर, सबको पता है कि आपकी सियासत हमेशा GHQ के सहारे चलती रही है, उनकी बैसाखियों के सहारे चलती रही है, और आप जो पेशगोइयाँ करते थे वो भी GHQ के लोगों से पूछ के एडवांस में बताते थे कि ये होने जा रहा है, ये होने जा रहा है, और आने वाले दिनों में ये होगा। तो लेकिन अब GHQ भी नाराज़ है। अब क्योंकि GHQ या फ़ौज या इस्टबलिशमेंट या ISI ये न्यूट्रल हो गए हैं, और फ़िलहाल जो उन्होंने न्यूट्रलिटी का ऐलान किया है, वैसे न्यूट्रलिटी पे भी बहुत सारे सवालात मैं अगले प्रोग्राम में डिस्कस करूँगा।
لیکن اب شیخ صاحب کی حمایت جو پہلے تھی وہ نہیں ہے، اور عمران خان کی بھی بظاہر کوئی حمایت ابھی نہیں ہے، اس لیے ان پر مشکل وقت ہے۔ اور یہ جو پکڑے جا رہے ہیں یہ انتقامی کارروائی کے تحت نہیں، بلکہ یہ اپنی زبان کی وجہ سے پکڑے جا رہے ہیں، اور گھناؤنے قسم کے، سنگین قسم کے الزامات، جھوٹے، من گھڑت اور بے بنیاد قسم کے، بغیر ثبوت کے، کیونکہ شیخ صاحب کے پاس اگر یہ ثبوت ہے، آج سعید غنی نے یہی کہا کہ بھائی ثبوت ہے آپ کے پاس تو تب تو ہی آپ نے کہا ہے نا کہ آصف علی زرداری نے ایک دہشت گرد تنظیم کو پیسے دیے ہیں اور کہ عمران خان کو قتل کرائے، تو آپ کے پاس یقیناً کوئی ثبوت ہونا چاہیے، تبھی آپ نے الزام لگایا ہے، لیکن ثبوت ان کے پاس نہیں تھا، اس لیے وہ مکر ہی گئے اور انہوں نے کہا کہ جی میں نے اپنی طرف سے الزام نہیں لگایا، میں نے تو یہ کہا ہے کہ عمران خان نے الزام لگایا ہے کہ آصف علی زرداری نے پیسے دیے ہیں دہشت گرد تنظیم کو، اور ان کو قتل کروانا چاہ رہے ہیں عمران خان کو دہشت گرد تنظیم کے ذریعے۔ تو اس تنظیم کا نام کیا ہے، پیسے کس نے دیے، کہاں دیے، یہ ثبوت تو دینے پڑیں گے۔ تو شیخ صاحب نے آج بھی پھر گرفتاری کے بعد بھی جو زبان استعمال کی ہے، میں تو وہ الفاظ ریپیٹ نہیں کر سکتا جو شیخ صاحب نے کیے ہیں، کیونکہ میں اس طرح کے الفاظ کسی کے بارے میں بھی، چاہے آصف علی زرداری ہو، رانا ثناء اللہ ہو، یا چاہے شیخ رشید یا عمران خان ہو، کسی کے بارے میں بھی اس طرح کی نازیبا زبان جو ہے میں استعمال کرنے کا قائل نہیں ہوں، کیونکہ میں رپورٹر ہوں، میں جرنلسٹ ہوں، عامل جرنلسٹ ہوں، میدان میں ہے، رپورٹنگ کر رہے ہیں، فیلڈ میں ہے، اور پارلیمنٹ کو کور کرتا ہوں، تو پارلیمانی زبان کا استعمال یہ مجھے تھوڑا سا اندازہ ہے کہ کس طرح کے الفاظ استعمال کرنے چاہیے، کس طرح کے نہیں۔ لیکن شیخ صاحب 13 مرتبہ وزیر رہے ہیں، 13 وزارتیں سنبھالی ہیں، اتنے بڑے معزز بزرگ شہری بن گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود شیخ صاحب کی جو حرکتیں ہیں، جو شیخ صاحب کی زبان ہے، وہ اس طرح کی ہے جس طرح کوئی بالکل ان پڑھ بندہ، جو ایک پینڈو بندہ ہوتا ہے، وہ بھی اس طرح کی زبان استعمال نہیں کر سکتا جو شیخ صاحب جو وزیر رہے ہیں، وزیر داخلہ رہے ہیں، وزیر اطلاعات رہے ہیں، وزیر ریلوے رہے ہیں، پتہ نہیں کون کون سی منسٹریز انہوں نے رکھی ہے، لیکن انہوں نے پھر بھی زبان اس طرح کی استعمال کی ہے۔ تو ان اپنی زبان کی وجہ سے یہ گرفتار ہوئے ہیں۔ اب پولیس نے ان کا 2 دن کا جسمانی ریمانڈ کے لیے جب لے کر گئے تو اسلام آباد کی مقامی عدالت نے 2 دن کا جسمانی ریمانڈ دیا ہے۔ اب پولیس ان کی درگت بناتی ہے، پولیس ان سے کچھ کیا اگلوانا چاہ رہی ہے، لیکن یہ الزام تو ان پر بہرحال موجود ہے، اس میں کسی ثبوت کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ ویڈیوز موجود ہے کہ آصف علی زرداری پر انہوں نے الزامات لگائے ہیں۔ پھر گالم گلوچ اور جو اس طرح کی سعید غنی نے کہا کہ جو ابھی انہوں نے زبان استعمال کی ہے، اس پہ الگ ان کے خلاف مقدمہ بننا چاہیے۔ تو یہ میرٹ پر کیس قرار دیا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے، کیونکہ ان کی حرکتیں، ان کی زبان ایسی ہے۔ پروپیگنڈا چلو سیاسی بیان بازی ایک دوسرے کے خلاف چلتی ہے، لیکن کم از کم آپ اخلاقیات کے دائرے میں تو رہیں۔ تو شیخ صاحب عمران خان کی صحبت میں آ کر وہی پی ٹی آئی کے لوگوں کی جو زبان ہوتی ہے، گالم گلوچ والی زبان، جس کو اعتزاز حسن جی بریگیڈ کہتے ہیں، گالم گلوچ بریگیڈ، تو پی ٹی آئی کی گالم گلوچ بریگیڈ کے اثر میں شیخ صاحب ویسے خود بھی ان کے ہی مزاج کے شروع سے ہیں شیخ صاحب، لیکن ان کے اثر میں آ کر زیادہ 4 قدم شاید آگے نکل گئے تھے۔ تو شیخ صاحب خود چاہتے تھے کہ شاید گرفتار کریں، اس طرح کی حرکتیں کر کے، الزامات لگا کے۔ لال حویلی کا معاملہ الگ ان کا چل رہا ہے، آدھی لال حویلی سمجھے ان کا سیل ہو چکی ہوئی ہے، اب باقی جو حصہ ہے، رہائشی حصہ جو رہ گیا ہے، تو اس کا بھی پتہ نہیں کیا بنے گا۔ لیکن فی الحال شیخ رشید احمد صاحب پر مشکل وقت ضرور ہے۔ فواد چودھری رہا ہو کر آئے ہیں، حکومت نے ایک ٹیسٹر رکھ کر دیکھ لیا، ٹیسٹ کیس کے طور پر فواد چودھری کو گرفتار کیا، دیکھ لیں کہ کیا ری ایکشن آتا ہے، کیا رد عمل آتا ہے۔ کوئی رد عمل نہیں آیا۔ پھر شیخ رشید احمد کو گرفتار کیا گیا، کیا رد عمل آیا پی ٹی آئی کی طرف سے یا عوامی مسلم لیگ کی طرف سے؟ کوئی رد عمل نہیں آیا۔ تو اب شاید مجھے ایسا لگ رہا ہے، کیونکہ اس کے بھی امکانات قوی ہیں کہ عمران خان کی باری آنی ہے، عمران خان نے بھی گرفتار ہونا ہے، جو نظر آ رہا ہے۔
کیونکہ عمران خان کے خلاف بھی بہت سارے کیسز، مقدمات اور سنگین قسم کے الزامات کی پاداش میں کسی بھی جرم میں عدت میں نکاح کرنا، محرم میں نکاح کرنا یا بہت ساری اور بھی الزامات ہیں، اور ریاست مدینہ وہ قائم کرنے جا رہے تھے جی۔ یہ سعید غنی نے آج یہ حوالے دیے ہیں کہ جو بندہ عدت میں نکاح کرتا ہے اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ جی کوئی بات نہیں، ریاست مدینہ تو عمران خان ہی قائم کر سکتا ہے، جو بندہ محرم میں نکاح کرے وہ کوئی بات نہیں جی، وہ ریاست مدینہ تو عمران خان ہی قائم کر سکتا ہے یا چلا سکتا ہے۔ تو یہ بہرحال عمران خان کو بھی شاید گرفتار کیا جائے گا جلد، اور حکومت نے دیکھ لیا کہ رد عمل کوئی خاص نہیں ہے۔ جس طرح عمران خان نااہل ہوئے تھے، ان کی نااہلی پر بھی پی ٹی آئی نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا تھا، تھوڑا بہت ہوا تھا، 20-25 بندے 100 بندے کہیں نکلے تو نکلے اور احتجاج کر کے ختم کرا دیا تھا خان صاحب نے آخرکار۔ تو 20 بندے مجھے دے دیں، 40 بندے مجھے دے دیں، میں کہیں بھی روڈ بلاک کر کے، آپ کوئی بھی 40 بندے کہیں بھی روڈ بلاک کر سکتے ہیں، یہ کوئی اتنا بڑا رد عمل نہیں ہے۔ جو عمران خان جس طرح کا ڈرا رہے تھے حکومت کو، اسٹیبلشمنٹ کو، لیکن ان کا یہ دھمکیاں، گالم گلوچ، بلیک میلنگ ان کے کام نہیں آ سکی۔ تو شیخ صاحب ابھی پولیس کے حوالے ہیں، اور 2 دن کے بعد پولیس پھر عدالت میں ان کو پیش کرے گی۔ آگے دیکھتے ہیں شیخ صاحب کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔